बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। खसूसी अदालत के फैसले पर फौज में सख्त गम गुस्सा। 40 साल मुल्क की खिदमत करने वाले मुशर्रफ किसी सूरत गद्दार नहीं हो सकते। DGI SPR। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोर कमेटी का हंगामी इजलास तलब कर लिया। फरवरी में पाकिस्तान का दौरा करूंगा, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने बड़ा ऐलान कर दिया। मकबूजा कश्मीर में बिगड़ती हुई सूरत हाल पर चीन का इजहार तशवीश। सलामती कौंसिल से तफसीली ब्रीफिंग तलब कर ली। बाबर रावत की एक्सटेंशन की ख्वाहिश अधूरी रह गई। इंडिया के नए आर्मी चीफ के नाम का ऐलान कर दिया गया। अच्छा होता अगर इमरान खान कुआलालंपुर कॉन्फ्रेंस में शिरकत करते। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का अहम पैगाम। महातीर मोहम्मद ने शाह सलमान को फोन करके इत्माद में ले लिया। महातीर मोहम्मद ने यकीन दहानी करवाई कि कुआलालंपुर इजलास OIC की जगह नहीं लेगा। अफगान तालिबान से दोबारा मुज़ाकरात की बहाली से मुतल्लिक अहम पेशरफ्त सामने आ गई। अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी ज़ल्मे खलीलजाद अफगानिस्तान पहुंच गए। ईवान नुमाइंदागान में ट्रंप के मुआवजे के लिए वोटिंग आज होगी। खबरों की तफसीलात में जाने से पहले शामिल करते हैं आज का सवाल। खसूसी अदालत की जानिब से परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत दिए जाने का फैसला। आपके ख्याल में अदालत का ये फैसला दुरुस्त है? जी हाँ, जी नहीं? तो नाजरीन अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब लाजमी दीजिएगा। नाजरीन हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। खसूसी अदालत की जानिब से साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत दिए जाने वाले फैसले पर पाक फौज का इंतहाई शदीद रद्द अमल भी सामने आ गया, जिसमें कहा गया है कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने मुल्क के दिफा के लिए जंगें लड़ी हैं, वो किसी सूरत भी गद्दार नहीं हो सकते। DGI SPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि खसूसी अदालत के फैसले पर अफवाज पाकिस्तान में शदीद गम गुस्सा और इस्तराब पाया जाता है। परवेज मुशर्रफ मुल्क के सदर, आर्मी चीफ और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी रह चुके हैं। उन्होंने 40 साल मुल्क की खिदमत की है, पाकिस्तान के दफा के लिए जंगें लड़ी, वो किसी सूरत भी गद्दार नहीं हो सकते। मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि परवेज मुशर्रफ के केस से मुतल्लिक खसूसी कोर्ट ने कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए, केस को अदालत में निपटाया गया। DGI SPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को अपने दिफा का हक नहीं दिया गया, अदालती कार्रवाई शख्सी बुनियाद पर की गई। उन्होंने कहा है कि अफवाज तवक्का करती है कि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को आइन के तहत इंसाफ दिया जाए। वाज़ेह रहे कि इस्लामाबाद की खसूसी अदालत ने साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को संगीन गद्दारी केस में सजाए मौत का हुक्म सुनाते हुए कहा था कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने 3 नवंबर 2007 को आइन पामाल किया। उन पर आइन के आर्टिकल 6 को तोड़ने का जुर्म साबित होता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने PTI कोर कमेटी का इजलास तलब कर लिया, जिसमें परवेज मुशर्रफ की सजाए मौत के फैसले पर मशावरत की जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने PTI कोर कमेटी का इजलास आज शाम 5 बजे तलब कर लिया, जिसमें पार्टी की तमाम सीनियर लीडरशिप शिरकत करेंगी और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। इजलास में साबिक सदर, आर्मी चीफ परवेज मुशर्रफ को खसूसी अदालत की जानिब से सजाए मौत के फैसले पर मुशावरत भी की जाएगी और पार्टी क़यादत हालात का जायजा लेकर आइंदा की हिकमत अमली तय करेगी। इसके अलावा कोर कमेटी के इजलास में आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के तफसीली फैसले का भी जायजा लिया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि स्ट्रेटजिक अमूर पर बातचीत के लिए फरवरी में पाकिस्तान का दौरा करूंगा। उन्होंने कहा है कि बाहमी तजारत का हजम और स्ट्रेटजिक
شراکت داری کے لحاظ سے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ دونوں ممالک کے تعلقات میں مسلسل بہتری آ رہی ہے۔ مستقبل میں پاک ترک تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور ترک صدر رجب طیب اردگان کے درمیان عالمی پناہ گزین کانفرنس کے دوران ملاقات ہوئی، جس میں اہم علاقائی اور عالمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے ترک صدر کو کوالالمپور میں شرکت نہ کرنے کے حوالے سے بھی اعتماد میں لے لیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین نے مقبوضہ کشمیر کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر گہری تشویش ظاہر کی ہے اور سلامتی کونسل سے تفصیلی بریفنگ طلب کر لی ہے۔ وزیر خارجہ کے ترجمان کے مطابق چین نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اختتامی اجلاس کے دوران کنٹرول لائن کی صورتحال کے بارے میں پاکستان اور بھارت میں اقوام متحدہ کے فوجی مبصرین گروپ کی جانب سے جلد از جلد تفصیلی بریفنگ دینے کی درخواست کی ہے۔ چین نے کہا ہے کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سلامتی کونسل کو لکھے گئے خط میں اس پر زور دیا کہ وہ کنٹرول لائن پر حالیہ کشیدہ صورتحال کا جائزہ لیں جو امن و سلامتی کے لیے خطرے کا باعث ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے 5 اگست کے بعد دوسری مرتبہ مقبوضہ جموں و کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت کے نئے آرمی چیف کے نام کا اعلان کر دیا گیا۔ آرمی چیف جنرل بپن راوت 31 دسمبر کو اپنے عہدے سے ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بھارتی حکومت نے لیفٹیننٹ جنرل منوج مکنڈ نروان کو آرمی چیف مقرر کر دیا۔ وہ بھارت کی بڑی فوج کے 28ویں سربراہ ہوں گے۔ اس وقت وہ بھارتی فوج کے وائس چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے پر فائز ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل منوج مکنڈ نروان نے 1980 میں 7ویں سکھ لائٹ انفینٹری میں شمولیت اختیار کی۔ اپنے کیریئر کے دوران وہ مشرقی کمانڈ، آرمی ٹریننگ کمانڈ، کارگا کور ہیڈ کوارٹرز کی کمانڈ کر چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردگان کا کہنا ہے کہ اچھا ہوتا اگر ترتیب شدہ پروگرام کے تحت عمران خان کوالالمپور کانفرنس میں شرکت کرتے۔ ترک صدر رجب طیب اردگان نے پاکستانی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ مستقبل میں پاک ترک تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ دونوں ممالک کے تعلقات میں مسلسل بہتری آ رہی ہے، جبکہ باہمی تجارت کا حجم اور اسٹریٹجک شراکت داری کے لحاظ سے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد اور سعودی شاہ سلمان کے مابین ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم مہاتیر محمد نے سعودی شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو فون کر کے کوالالمپور میں ہونے والے سربراہی اجلاس کے حوالے سے اعتماد میں لیا۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم نے اپنے موقف کو دہراتے ہوئے کہا ہے کہ کوالالمپور اجلاس OIC کی جگہ نہیں لے گا۔ صحافیوں سے گفتگو میں انہوں نے کہا ہے کہ شاہ سلمان کے اس موقف سے اتفاق کرتا ہوں کہ امت مسلمہ کو درپیش مسائل کے حل سے OIC کا اجلاس بلانا چاہیے۔ مہاتیر محمد کا کہنا تھا کہ شاہ سلمان نے انہیں کوالالمپور سربراہی اجلاس میں شرکت نہ کرنے کی وجوہات سے آگاہ کیا ہے۔ سعودی شاہ کا اس حوالے سے موقف کچھ اور تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ امت مسلمہ کو درپیش مسائل کو OIC اجلاس میں اٹھانا چاہیے اور میں ان کے اس موقف سے اتفاق کرتا ہوں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ افغان طالبان سے دوبارہ مذاکرات کی بحالی سے متعلق اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد افغانستان پہنچ گئے۔ تفصیلات کے مطابق عالمی منظر نامے پر زلمے خلیلزاد کا دورہ افغانستان اہم سمجھا جا رہا ہے، جس کا مقصد طالبان کو دوبارہ مذاکرات کی میز پر لانا ہے۔ امریکی نمائندہ خصوصی اہم عہدیداروں سے ملاقاتیں کریں گے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق زلمے خلیلزاد افغان صدر اشرف غنی سے خصوصی ملاقات کریں گے اور ملک کی حالیہ سیکیورٹی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ نمائندہ خصوصی ٹرمپ کا موقف افغان حکام کے سامنے رکھیں گے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایوان نمائندہ گان میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کے لیے ووٹنگ آج متوقع ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اختیارات کے غلط استعمال کے الزام کا سامنا ہے۔ امریکی ایوان نمائندہ گان میں ٹرمپ کے مواخذے کے لیے ووٹنگ آج ہوگی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق ٹرمپ کو کانگریس کی
راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے الزام کا بھی سامنا ہے۔ جوڈیشری کمیٹی دونوں الزامات پر مواخذے کی منظوری دے چکی ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔